الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر والسماء رفعها ووضع الميزان ألا وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام بسم الله ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إن
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. استغراق جب كامل ہوتا ہے خیر کے خزانے اس پہ کھلتے ہیں. اگر آپ گرد و نواح میں رہے, میرا تو دل ہوتا ہے کہ جس محفل میں میں ہوں اگر سمجھ آ جائے تو کسی بندے کا کسی بندے سے وجود نہ لگے, اتنا فاصلہ ہو ایک سے دوسرے بندے کا کہ وجود کے ساتھ احرار وجود, وجود کی گرمی بھی نہ محسوس ہو دوسرے بندے کو. وہ اتنا دور بیٹھے پھر وہ اپنی ذات سے دور ہونے کی مکمل کوشش کرے. جب وہ اپنی ذات سے دور ہوتا ہے تو کوئی دوسری ذات اس کے قریب ہو جاتی ہے, جب وہ قریب ہوتی تو پھر کیفیت کے دروازے کھلتے ہیں, جب کیفیت کے دروازے کھلتے ہیں تو پھر اللہ کا خیر داخل ہوتا ہے ان دروازوں میں, پھر بندے کی منزل آسان ہوتی کہ ہاں ہاں جو میں نے سفر کیا پورا ہو گیا میرا. تو اگر میں آپ کا سفر ہی نہ پورا کر سکا تو پھر میں تو مقروض ٹھہرا, آپ کو ملا کیا, دوبارہ آنے کو دل نہیں کرے گا. کیوں؟ آج کی محفل میں جو کیفیت سرور کی آپ کو ملنی ہے وہ اگر نہیں ملے گی تو آئندہ گیارہویں شریف پہ آپ تشریف نہیں لائیں گے. کیوں کہ دروازہ آپ نے کھلنے نہیں دیا, خیر داخل ہونے نہیں دیا, دوبارہ آنے کو دل کیسے کرے گا. اور اگر آپ نے ایسا کر لیا پھر دل ادھر ہی رہ جائے گا, جسم گھوم کے پھر آ جائے گا.